بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ السلام علیکم گائز، تو اس اسٹوری میں آپ کو بتانے والا ہوں کہ آپ ٹینڈا راؤٹر کا جو ہے اسٹیٹک آئی پی ہے، جنہوں نے کہا جو ڈیفالٹ آئی پی ہوتا ہے اس کو کیسے چینج کر سکتے ہیں، جو لین آئی پی ہے بیسیکلی اس کو چینج کرنے کا آپ کو بتانے والا ہوں۔ تو یہاں ابھی دیکھیں گے تو اس راؤٹر کا آئی پی ہے جو وہ 0.something ہے، تو اس کو چینج کرنے کے لیے جسٹ ہم لوگ جو آپ لوگوں نے یہ اس کو اسائن کرنا، یہاں آپ لوگوں نے یہ اس آئی پی کو لکھنا ہے، جیسے کہ براؤزر اوپن میں نے آپ کے سامنے کیا۔ اس آئی پی کو بیسیکلی چینج کیوں کرتے ہیں میں آپ کو یہ پہلے تو یہ بتا دوں، اگر آپ اس آئی پی کو چینج نہیں کریں گے تو راؤٹر کے بائی ڈیفالٹ آئی پی اسی طرح آتے ہیں، 1 یا 0 کی سیریز، یا اگر پیٹسل کی بات کریں تو وہ 10 کی سیریز میں ہوتے ہیں۔ تو جب یہ آئی پی وغیرہ آپس میں یہ ملتے ہیں ایک جگہ ایک جیسے ہوتے ہیں تو پھر یہاں کنفلکٹ آتا ہے، جس کی وجہ سے انٹرنیٹ چلنے میں پرابلم آتی ہے۔ تو اس لیے آپ لوگوں نے اس آئی پی کو جو وہ اسائن کرنا ہے اور کوئی اور اس کو چینج کر دینا ہوتا ہے۔ تو 0.1 چونکہ گیٹ وے، تو میں نے اس کو یہاں جو ہے وہ انٹر کر دیا۔ تو یہ ٹینڈا کا راؤٹر ہے میرے پاس، یہ دیکھ سکتے ہیں یہ اوپن ہو چکا ہے۔ تو لین آئی پی وغیرہ یہ آپ لوگ یہاں دیکھ سکتے ہیں، وین آئی پی جو ہے وہ کچھ اور آ رہے ہیں، جبکہ یہ آپ لوگ اس کو سب کچھ دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس کو چینج کرنے کے لیے جسٹ ایڈمنسٹریٹر سیٹنگ پر آپ لوگوں نے اوپن کر لینا ہے، جیسے کہ میں نے آپ کے سامنے جو ہے یعنی کہ رائٹ سائڈ پہ 3 اس پہ کلک کر کے یہاں پھر ایڈمنسٹریٹر پر کلک کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ کے پاس یہ دیکھ سکتے ہیں مختلف آئی پی کی رینجز وغیرہ بھی شو ہو رہی ہیں، تو آئی پی یہاں سے آپ لوگوں نے اس کو لین کی آئی پی جو ہے اس کو جو ہے وہ چینج کر دینا ہے، جسٹ ان کو جو ہے وہ چینج کر لیتے ہیں۔ یہ دیکھ سکتے ہیں یہاں بھی 0.1 کی جو ہی سیریز میں یہ آئی پی جو ہے یہ اسائن ہو رہے ہیں، یہ دیکھیں 1.0 something، یہاں سے آپ لوگ اس کو چینج نہیں کر سکتے۔ تو یہاں پہلے اس کو چینج کریں گے پھر آگے اس کو چینج کریں گے۔ تو یہاں میں چاہتا ہوں کہ جو 21 کی سیریز میں جو ہے یہ آئی پی آگے اسائن ہوں تاکہ کسی سے یہ میچ نہ کریں۔ اس کے بعد یہ دیکھ سکتے 21 21 یہ آٹومیٹکلی یہاں سے یہ آ چکے ہیں۔ تو اس طرح اگر ان کو بھی آئی پی کو چینج کرنا چاہتے ہیں رینج کو آپ لوگ جو ہے وہ کر سکتے ہیں، یہ دیکھ سکتے ہیں پریفرڈ ڈی این ایس وغیرہ یہ سب کچھ آ چکا ہے۔ اس کے بعد جسٹ یہاں میں اوکے پر کلک کروں گا اور اس کے بعد یہاں پر بھی اوکے کر دوں گا۔ تو جیسے ہی میں اوکے کروں گا جی آپ کا سسٹم جو ہے آپ کا جو راؤٹر ہے وہ ریسٹارٹ ہوگا۔ ریسٹارٹ ہونے کے بعد 1 منٹ تقریباً یہ لیتا ہے اور دوبارہ یہ جو اسائن جو ہم نے کیا اب 20.1 کی سیریز میں اس کو آئی پی جو ہے وہ یہ سب آگے والے موبائل یوز کریں، لیپ ٹاپ وغیرہ، کمپیوٹر جو بھی یوز کریں سسٹم، ان کو بھی یہی آئی پی اسائن ہوں گے جو کہ ابھی آپ کا موبائل میں ابھی آپ کے سامنے کنیکٹ ہوگا۔ 0.1 کی جگہ 20.1 اگر ایکسیس کرنا تو 21.1 سے ایکسیس ہوگا، اور یہ اگر جو آپ کا آئی پی وغیرہ آپ کے سسٹم وغیرہ سے کو ملیں گے وہ 21 کی سیریز میں ہی اسائن ہوں گے۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں ری بوٹنگ پلیز ویٹ آ چکا، دوبارہ یہ کنیکٹ ہو گیا آئی پی کیمرہ جو ہو گیا، اس کو میں چینج کرتا ہوں، دوبارہ اسی سے کنیکٹ کرتے ہیں اسٹاف آفس۔ جسٹ میں یہ دیکھ سکتے ہیں اسٹاف آفس سے کنیکٹ کیا اور اس کے بعد ابھی نو انٹرنیٹ ہے تو انٹرنیٹ بھی آ جائے گا۔ تو جسٹ یہاں دیکھ سکتے ہیں اب 21 کی سیریز میں آئی پی جو ہے وہ سائن ہو چکے ہیں۔ تو اس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بھی اب چل رہا ہے بالکل اوکے۔ پہلے سپیڈ میں تھوڑا یہ کنفلکٹ کر رہا تھا جس کی وجہ سے میں اس کو چینج کر، اب سپیڈ آپ کو ٹیسٹ کر کے دکھاتا ہوں۔ تو اب پراپر اس کی جو ہے وہ سپیڈ بھی آ رہی ہے، جسٹ آپ لوگوں کو دیکھیں یہ پنگ 9 ms جو ہے وہ شو ہوئے ہیں، اور یہ سپیڈ 20 MB کا جو یہ کنیکشن اور 20 MB جہاں اس نے بھی شو بھی آپ لوگوں کو کروا دی ہے، اور بھی ساتھ اس کو یوز کر رہے ہیں یوزرز ہیں اس لیے تھوڑا اپ ڈاؤن ہو رہا ہے، اور وائرلیس میں نے کنیکٹ کیا ہے بیسیکلی۔ تو آپ لوگ یہاں دیکھ سکتے ہیں یہ تقریباً اس کی 20 MB پوری سپیڈ جو ہے وہ آ رہی ہے۔ ابھی یہ ڈاؤن لوڈ اور ڈیڈیکیٹڈ چونکہ یہ لنک ہے تو اس لیے اپلوڈ ڈاؤن لوڈ بالکل آپ کو ایکول ملے گی، جسٹ آپ لوگ یہاں دیکھ سکتے ہیں بالکل ایکول اس کی سپیڈ آ رہی ہے ڈیڈیکیٹڈ چونکہ لنک آپ لوگ یہاں دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ سمجھ رہی ہیں ویڈیو ہیلپ اس کو لائک شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔